बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट वसीम चौधरी। प्रोग्राम है ऐवान खलक। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो किसी तारफ़ की मोहताज नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत काम किया है इन्होंने, स्पेशली जनूबी पंजाब के रूरल एरियाज़ में, जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। और आज भी हमारे साथ डॉक्टर मुजफ्फर सईद साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, जो कि मैनेजर प्रोग्राम्स और नेटवर्किंग और कोऑर्डिनेशन है रीड्स पाकिस्तान, जो एक वेल नोन एनजीओ है। उसके हवाले से मजीद जो है थोड़ा तारुफ मैं चाहूँगा कि डॉक्टर साहब हमें खुद देंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, मैं चाहूँगा कि थोड़ा जो है समराइज करके रीड्स पाकिस्तान के हवाले से नाजरीन को तारुफ दे दीजिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ वसीम चौधरी साहब आपका, आपकी इस चैनल का और आपकी तमाम टीम का, कि आपने आज मुझे अपने इस प्रोग्राम में मदऊ किया। मेरा तारुफ आपने करवा दिया है। मेरा नाम डॉक्टर मुजफ्फर सईद है। मेरा इदारा रूरल एजुकेशन एंड इकनॉमिक डेवलपमेंट सोसाइटी रीड्स पाकिस्तान है। रीड्स पाकिस्तान एक गैर सियासी, गैर मजहबी और गैर मुनाफा बख्श तंजीम है, जो पाकिस्तान के 3 प्रोविंसेस में इस वक्त काम कर रही है, पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के अंदर। इसके अंदर हमारे पास मुख्तलिफ प्रोग्राम्स हैं, जिसमें माँ और बच्चे की सेहत के हवाले से मुख्तलिफ प्रोग्राम्स हम कर रहे हैं। रिप्रोडक्टिव हेल्थ एंड फैमिली प्लानिंग के हवाले से हम काम कर रहे हैं, एग्रीकल्चर के हवाले से हम काम कर रहे हैं, विमेन एम्पावरमेंट के हवाले से हम काम कर रहे हैं, और हम जो है वो यूथ के लिए यूथ डेवलपमेंट पे काम कर रहे हैं। इसके अलावा स्किल डेवलपमेंट के ऊपर हमारा बहुत सारी वर्किंग है। विमेन एम्पावरमेंट पे बहुत सारी वर्किंग है। जी डॉक्टर साहब, अभी आपने स्पेशली विमेंस के हवाले से बात की कि 2-3 जो एरियाज हैं विमेन के हवाले उस पर बात कर रहे हैं। तो आज मैं स्पेशल आपसे जो बात करना चाहता हूँ वो माँ और बच्चे की हेल्थ के हवाले से बात करना चाहता हूँ, क्योंकि खवातीन का हमारे मुआशरे में बड़ा रोल है। और अल्हम्दुलिल्लाह जो इज्जत और जो मुकाम इस्लाम ने खवातीन को दिया है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन माँ और बच्चे की सेहत के हवाले से हमारे बहुत सारे गैप्स हैं, हमारे दरमियान जो कुछ लैक्स हैं। तो आप क्या समझते हैं माँ और बच्चे की सेहत के हवाले से बच्चों की पैदाइश के दरमियान वक्फा क्यों जरूरी है और कितना जरूरी है? जी बिल्कुल वसीम साहब, आपने बहुत अच्छा आज का जो टॉपिक रखा है माँ और बच्चे की सेहत के हवाले से। इसमें मैं बताता चलूँ कि हमारा एक प्रोग्राम है जो पंजाब पॉपुलेशन इनोवेशन फंड PPIF के जो है वो माली मुआवनत के साथ पंजाब के डिस्ट्रिक्ट लोधरा, टोबा टेक सिंह, चन्योट, सरगोदा, रावलपिंडी, इन डिस्ट्रिक्ट्स में अभी हमने जो है वो रिप्रोडक्टिव हेल्थ और फैमिली प्लानिंग का एक प्रोजेक्ट जो है वो लास्ट ईयर से हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। ठीक है। इस प्रोजेक्ट का मकसद भी बिल्कुल यही है, माँ और बच्चे की सेहत को बेहतर बनाया जाए और बच्चों की पैदाइश में मुनासिब वक्फा रखा जाए। तो आपका सवाल बिल्कुल इससे रिलेट करता है। माँ और बच्चे की सेहत इस वक्त हमारे लिए सबसे अहम मसला है। इसमें अगर देखा जाए तो अगर 1000 बच्चे लाइव पैदा हो रहे हैं तो 78 से 80 बच्चे जो हैं वो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी या विद इन 42 डेज उनकी डेथ हो जाती है। अच्छा। इसी तरह अगर 1 लाख माएँ बच्चों को पैदा करती हैं, उनमें से 450 से 500 खवातीन विद इन डिलीवरी टाइम या विद इन 42 डेज उनकी जो है वो डेथ हो जाती है। तो ये एक बहुत बड़ा जो रेशो है माओं और बच्चों की अमवात का, जिसको एक माँ और बच्चे की शरह अमवात कहते हैं। तो इसको बेहतर बनाने के लिए माँ और बच्चे की सेहत के लिए मुनासिब वक्फा बच्चों की पैदाइश में जरूरी है। ठीक है डॉक्टर साहब, माँ और बच्चे की सेहत के हवाले से मजीद अगर बात करें तो अगर मुनासिब वक्फा नहीं करते तो वो कितना अफेक्ट करती है दोनों की सेहत को? इससे हट के इनके डे टू डे जो होती है उसके, ये तो आपने बता दिया कि इतनी जो डेथ हो जाती है एट द टाइम ऑफ बर्थ या उसके 42 डेज में या 50 डेज में, तो बाद में उसको कितनी उसकी जो हेल्थ को करती है, सफर करता है? जी बिल्कुल। जैसे आपने अगर मैं इसको हमारे जो नाजरीन हैं उनका बैकग्राउंड भी जाहिर सी बात है हमारी तरह रूरल एरियाज से है और हम रूरल एरियाज में ही काम कर रहे हैं। अगर हम देखें अपनी, जैसे हम एग्रीकल्चर से वाबस्ता हैं, हमारी जो है वो 75% जो है वो हमारा मैदानी इलाका है पाकिस्तान के अंदर, और वहाँ एग्रीकल्चर जो है वो बहुत ज़्यादा उसके ऊपर हमारे इक्तसादियात उसके ऊपर जो जुड़ी हुई हैं। तो इसी तरह जैसे हम बेहतर फसल लेने के लिए अपनी ज़मीनों को रेस्ट देते हैं और उनके अंदर मुनासिब उनकी जो है वो खाद, खुराक और पानी जो है वो मुनासिब तरीके से उनमें इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह
اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے کہ عورت مرد کی کھیتی ہے، وہ چاہے جیسے اس کو استعمال کرے۔ تو اگر ہم اس کو ریلیٹ کریں اس بات سے کہ مرد کی کھیتی ہے تو اس کو وہ کس طرح استعمال کرے، اس کو اسی طرح ہی وہ اس کی جیسے ہم زمین کی حفاظت کرتے ہیں ویسے ہی عورت کی بھی حفاظت کرنی ہے۔ اگر وہ ماں ہے، وہ بہن ہے، وہ بیٹی ہے، وہ بیوی ہے، اس کے حقوق کا خیال بھی اسی طرح رکھنا ہے۔ اسی طرح مناسب بچوں کی پیدائش میں جو وقفہ ہے اس کو بھی ہم نے اسی طرح مینٹین رکھنا ہے کہ ایک بچے سے دوسرے بچے کی پیدائش میں کم از کم 3 سال کا وقفہ ہونا چاہیے۔ اس سے مختلف بیماریاں جیسے خون کی کمی ہے یا اس کے علاوہ جو ہے وہ ہمارا یورینری ٹریکٹ انفیکشن ہے یا اس کے علاوہ اور بہت ساری جو ماں کی مطلب وٹامن اے ڈیفیشنسی ہے، غذائیت کی کمی ہے، اس طرح کی بہت ساری بیماریاں جو ہیں اس سے ماں اور بچہ دونوں کو ہم سیو کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر یہ مناسب جو وقفہ نہیں ہوتا، اس میں قرآن پاک میں بھی بلکہ اس کا ذکر ہے کہ وہ ایک ماں جو ہے کم از کم 2 سال اپنے بچے کو دودھ پلائے، تو اس میں یہ کہ اگر ہم مناسب اس میں وقفہ نہیں رکھتے تو یہ اوور پاپولیشن کا کیا نقصان ہوتا ہے؟ جی دیکھیں، جب پاکستان بنا تھا تو جو کہ آج تک وہی رقبہ ہے، اور پاپولیشن ہمارا جو گروتھ ریٹ ہے اس سے کہیں زیادہ ہے، ہماری پاپولیشن اس سے کہیں زیادہ ہے، رقبہ اتنا ہی ہے جتنا ہمیں ملا تھا اور اس سے آگے نہیں بڑھا، لیکن ہماری جو پاپولیشن ہے وہ اس وقت اس کنڈیشن پہ چلی گئی ہے کہ ہم جو ہے وہ ہمارے لیے زمین کم پڑتی جا رہی ہے، اور اسی طرح ہمارے ساتھ معاشی مسائل بھی بہت زیادہ ہو رہے ہیں۔ ہمارے پاس جو اپرچونٹیز بہت کم ہیں، جابس بہت کم ہیں، ہمارے پاس انڈسٹریل ایریا بہت کم ہے، ہمارے پاس ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ بہت کم ہے، ہمارے پاس ہیلتھ کے انسٹیٹیوٹس بہت کم ہیں۔ تو جیسے جیسے ملک اوور پاپولیٹ ہوگا ویسے ویسے ہمارے مسائل بڑھتے جائیں گے، ویسے ویسے ہم جو ہے وہ اپنے بچوں کے آنے والے بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے کام نہیں کر سکتے، ان کو بہتر مستقبل نہیں دے سکتے، جو ان کو تعلیم ہے، ان کی خوراک ہے، سارا کچھ نہیں دے سکتے، بنیادی سہولیات۔ ڈاکٹر صاحب، نارملی جو دیکھا ہے کہ ہمارے اسپیشلی چونکہ آپ رورل ایریاز میں زیادہ کام کرتے ہیں، آپ کی سروسز ادھر ہے، تو ہمارے رورل ایریاز میں جو ہے یہ ہمارا ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ یہ ایک فیکٹ ہے جس پہ اوپر جو کام کرنا چاہیے، لیکن ہمارے لوگ جو ہے میل ہیں یا فیمیل ہیں وہ اس ٹاپک پر بات کرنا جو ہے نا اس میں شائع فیل کرتے ہیں، ہچکچاہٹ فیل کرتے ہیں اس ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے۔ تو کس طریقے سے لوگوں کو آپ اویئر کر سکتے ہیں، اس میں لوگوں کو کیسے بتا سکتے ہیں، اس ٹاپک پہ کیسے ان کو جو ہے اویئرنیس دی جا سکتی ہے؟ جی بالکل، خاندانی منصوبہ بندی کو رورل ایریاز میں ایک ٹیبو سمجھا جاتا ہے، اس کے اوپر لوگ شرمندگی محسوس کرتے ہیں بات کرنے پر، لیکن اس کے اوپر بات کرنا جو ہے وہ ہمارا رائٹ ہے۔ ہم اس ایشو کو جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ مل کر ان کے ایریاز میں جا کے ان کے ساتھ ان کی سوشل میپنگ کر کے اور ان کے اپنے جو ان کے پرابلمز ہیں صحت کے حوالے سے، ماں اور بچے کی صحت کے حوالے سے علاقے کے پرابلمز ہیں ان کو ہائی لائٹ کر کے ان کا پرابلم ٹری بنا کے ان کے ساتھ باقاعدہ جو ہے وہ ہم بیہیویئر چینج کمیونیکیشن کمپین کر کے پھر لوگوں کو اپنے اس پروگرام کے اندر انبلڈ کر سکتے ہیں، لوگوں سے ڈیمانڈ کریٹ کروا سکتے ہیں کہ ان کے علاقے میں اگر ماں اور بچے کی صحت کے حوالے سے مسائل ہے تو ان کی وجہ کیا ہے، اوور پاپولیشن ہے، ان کی وجہ غذائیت ہے، اس کی وجہ کوئی اور پرابلم ہے، ان سارے کو جوڑ کے ہم اس کو اوور پاپولیشن کے اوپر بات کرتے ہوئے اس کو جو ہے پراپر برڈ سپیسنگ پہ لے آئیں گے۔ کبھی بھی کہیں بھی نہ گورنمنٹ نہ کوئی اور ادارہ یہ مشورہ نہیں دیتا کہ بچے 2 ہی اچھے، صرف بچوں کی پیدائش میں مناسب وقفے پہ بات ہو رہی ہے۔ اگر بچوں کی پیدائش میں مناسب وقفہ ہم کروا لیں گے تو اس سے ماں اور بچہ دونوں سیکیور بھی ہو جائیں گے اور آنے والے دنوں میں ایک بہتر معاشرہ بھی جو ہے وہ بن سکتا ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیے گا کہ فیملی پلاننگ کے حوالے سے ہم جو بات کر رہے ہیں تو اس میں میرے ذہن میں ایک جو سوال وہ ابھر رہا ہے وہ یہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ قیامت کے دن میری امت جو ہے وہ سب سے بڑی امت ہوگی، تو پھر اس کو ہم کہتے ہیں کہ فیملی پلاننگ جو ہمارے حالات کے حساب سے ماں اور بچے کی صحت کے حوالے سے فیملی پلاننگ جو ضروری ہے، لیکن دوسرے ادر اینڈ پہ اگر ہم دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے تو پھر آپ اس کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ جی بالکل، آپ نے صحیح کہا وسیم چودھری صاحب، بالکل آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ قیامت کے دن سب سے بڑی امت آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوگی، تو یہ بالکل اسی طرح ہی ہے، لیکن اس میں دیکھیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یہ ہے کہ میری امت سب سے بڑی ہوگی، تو وہ اس طریقے سے ہوگی کہ ہم مطلب پراپر اپنے اخلاق سے، اپنے
جو ہے وہ اقدار سے، اپنی چیزوں سے، اپنی تربیت سے ہم دوسرے مذاہب کے لوگوں کو اتنا متاثر کریں کہ وہ وہاں سے ہمارے مذہب کے اندر شامل ہوں، جی یا اس کے علاوہ ہم اپنے مطلب مختلف جو ہے ہمارے ڈیلی روٹین کے کام ہیں ان کے اندر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کریں، تاکہ اس سنت پہ عمل کرتے ہوئے لوگ ہم سے متاثر ہو کے ہمارے جو مذہب کو وہ جوائن کریں، اور آہستہ آہستہ دن بدن ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بڑی ہو۔ اس میں کہیں بھی یہ نہیں کہا گیا کہ آپ بچے پیدا کرتے جائیں، آپ کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ آپ ان وسائل کے اندر رہ کے اپنے بچوں کو جو ہے وہ اچھی تربیت دے سکیں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یہ بھی ہے کہ آپ اپنے بچوں کو بہتر ان کی پرورش کریں، ان کو بہتر کھلائیں، ان کی خوراک کا بہتر بندوبست کریں، ان کی رہائش کا بہتر بندوبست کریں، ان کی شادیوں کا بہتر بندوبست کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ قیامت کے دن وہ بندہ میرے کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے کھڑا ہوگا جس کی 2 بیٹیاں ہوں گی، ان کی بہتر پرورش کرے گا، ان کی بہتر خوراک کا بندوبست کرے گا، ان کی بہتر تعلیم کا بندوبست کرے گا، اور ان کی اچھی جگہ پہ شادیاں کر دے گا۔ یہ ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاقیات ہے۔ ان اخلاقیات کے اوپر چلتے ہوئے ہم لوگوں کو اتنا متاثر کریں کہ لوگ دین اسلام کے دائرے کے اندر آتے جائیں، یا اس کے علاوہ مختلف جگہوں پہ جا کے اگر مطلب جہاد کا کہیں جہاد فرض ہے وہاں جا کے کر کے بھی لوگوں کو ہم اس امت کے اندر شامل کر سکتے ہیں، یا لوگوں کو موبلائز کر سکتے ہیں، تبلیغ کے ذریعے بھی لوگوں کو اپنے دین کے اندر لا سکتے ہیں، جس سے ایک امت کے اندر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے اندر سب سے زیادہ جو ہے وہ نمایاں اضافہ ہوگا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ابھی جو دیکھیں ہمارے جو پاکستان کے حالات ہیں، یا جو ہمارا آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسپیشلی میں پھر ادھر ہی آؤں گا کہ رورل ایریاز میں لوگوں کے ذرائع آمدن بہت کم ہوتے ہیں، بڑے لمیٹڈ ہوتے ہیں، اور ہماری اکانومی کا جو حالات ہیں وہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت ماں اور بچے کی جو ڈیلی روٹین کی جو نیوٹریشن چل رہی ہے، جو خوراک چل رہی ہے، آر یو سیٹسفائیڈ؟ جی بالکل، اس میں بہت ساری جگہوں پہ بہت ساری بہتری کی ضرورت ہے۔ جیسے ہم جب ایک ماں جو ہے وہ بچے کو کنسیو کرتی ہے، جب اس کے حمل کے دن شروع ہوتے ہیں تو ہم اس کو کنسیڈر ہی نہیں کرتے، ہم کہتے ہیں کہ جب بچہ پیدا ہوگا تو ہماری ذمہ داری شروع ہوگی۔ حالانکہ ڈے فرسٹ سے جب ماں جو ہے وہ بچے کو کنسیو کرتی ہے، حمل کے پہلے دن سے وہ بچہ ہماری ذمہ داری ہے۔ پہلے دن سے لے کے ہم نے اس کے 1000 دن تک اگر ہم ماں کی پراپر جو ہے اور اس کے بچے کی پراپر خوراک کا، اس کے آرام کا، اس کی جو ہے وہ باقی تمام جو ضروریات ہیں ان کا خیال رکھ لیں، تو میرا خیال ہے کہ ہم غذائی قلت ہونے سے پہلے ہی خاتون اور اس کے بچے کو بچا سکتے ہیں۔ لیکن ہم پرائرٹی کیا رکھتے ہیں کہ بچہ پیدا ہوگا پھر ہماری ذمہ داری شروع ہوگی، پھر ہم نے خوراک لے کے آنی ہے۔ اگر اس کی ماں ہی تندرست نہیں ہے بچے کی، اگر ہم اس کو پہلے جو 9 منتھ پریگنینسی کے ہیں اس کے اندر ہی ہم اس کی ماں کو بہتر خوراک نہیں دے سکتے۔ اگر آپ اس وقت دیکھیں کہ پاکستان میں جب پریگننٹ مدرز کو لے کے جایا جاتا ہے گائنوکالوجسٹ کی طرف، تو وہاں جب ان کی جو ہے وہ بایولوجیکل ایگزامینیشنز ہوتی ہیں تو مور دین 75% 80% مائیں جو ہیں وہ خون کی کمی کا شکار ہوتی ہیں، اور ہمیشہ وہاں سے یہ جواب ملتا ہے کہ خون کی کمی ہے، ان کی خوراک کو بہتر کریں، ان کی خوراک کو بہتر بنایا جائے، ان کو جو ہے وہ آئرن سپلیمنٹس دی جائے تاکہ ان کا خون جو ہے وہ پوری مقدار میں ہو اور یہ نارمل بچے کی پیدائش ہو سکے۔ ہمارے پاس اس لیے بھی بہت ساری جگہوں پہ جو ہے وہ بڑے آپریشن کے ساتھ بچے پیدا ہوتے ہیں، سی سیکشن کے ساتھ بچے پیدا ہوتے ہیں، کیونکہ ماں کے اندر اتنی سخت ہی نہیں ہوتی کہ وہ تھوڑا سا جو ہے وہ ٹالریٹ کر سکے، تو وہ الٹیمیٹلی یہ ہوتا ہے کہ اس کو سی سیکشن پہ لے کے جانا پڑتا ہے، جس سے ماں کی بھی صحت جو ہے وہ بھی کمزور ہوتی ہے اور بچہ جو پیدا ہونے والا اس کی بھی صحت کمزور ہوتی ہے، اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ بہت زیادہ ایکسپینڈیچر جو ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں اور فیملی کی انکم کے اوپر بھی بڑا اثر پڑتا ہے۔ جہاں ایک سپانٹینیس ڈیلیوری جو نارمل ڈیلیوری ہے وہ 5 سے 6 ہزار میں ہو جانی ہے، وہاں اگر اس کا سی سیکشن ہوا تو 25 سے 30 ہزار کہیں بھی نہیں گئے۔ تو یہ ایک 4-5 ہزار کمانے والی جو ایک فیملی ہے یا 10 ہزار کمانے والی فیملی ہے، اگر اس کو ایٹ دا ٹائم 25 ہزار یا 30 ہزار خرچہ کرنا پڑ جائے تو ان کی اکانومی کو بھی اس نے بہت زیادہ افیکٹ کر رہا ہے۔ تو اس لیے جب بچہ پیدا ہونے والا ہو، جب ماں حاملہ ہو، اس دن سے لے کے 1000 دن تک آنے والے 2.5 سالوں تک اگر ماں اور بچے کی صحت کا خیال رکھ لیا جائے تو ہم غذائی قلت سے بھی محفوظ رہ سکتے ہیں اور ماں اور بچے کی صحت کو بہتر بھی بنا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، کچھ ہمارے جو کہنے کے رورل ایریاز میں وٹس ہیں کہ یہ خوراک دینی ہے پریگنینسی کے درمیان، یہ چیز نہیں دینی، اس میں کوئی
टेक्निकली या मेडिकली उसमें कोई हो और हो ना हो, लेकिन हमारे कुछ लोगों की जो ऐसी मिथ्स बनी हुई है कि ये देनी है ये नहीं देनी, आप उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? जी बिल्कुल, उसका एक बैलेंस डाइट आपने सुना होगा कि हम मतलब अपनी खुराक के अंदर जो है वो हमें प्रोटीन भी रखना चाहिए, हमें उसके अंदर जो है वो और भी बहुत सारी चीजें हैं जो हमारी मतलब इंसानी जिस्म के लिए जरूरी है, जी ठीक है, जिसके अंदर हमें सब्जियां, फल और बहुत सारी चीजें और भी खानी चाहिए। मतलब उसमें कोई ऐसा नहीं है कि अंडा नहीं खा सकती, मछली नहीं खा सकती, दूध नहीं पी सकती, इस तरह का कोई नहीं है। हाँ, अगर आपकी मतलब जो कंसल्टेंट हैं, जो गायनोकोलॉजिस्ट हैं, या जो आपके जो भी डॉक्टर हैं, वो अगर डायग्नोज करे कि आपको कोई खुदा ना खास्ता किसी किस्म की कोई बीमारी लाक है, कोई ब्लड प्रेशर हाई है या इस जी तरह का, फिर वो जो खुराक आपको दें तो उसके हवाले से आप थोड़ी सी वो परहेज कर सकते हैं, अदरवाइज मतवाजन गिजाएं खाने से कुछ भी नहीं होता। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, जो अभी आप सोच रहे हैं कि हमारे जो फैमिली प्लानिंग जो है वो होनी चाहिए, जरूर होनी चाहिए, इसके माँ और बच्चे की सेहत के ऊपर भी बहुत अच्छे इसके इफेक्ट आएंगे, हमारी इकोनॉमी भी उसमें जो है वो रिलैक्स हो जाएगी, जो हम ओवर बर्डन हुए हैं इसके ओवर पॉपुलेशन की वजह से वो भी कंट्रोल हो सकती है। तो आपके जहन में क्या कोई स्केच है कि किस तरीके से आप इसको कर सकते हैं कि माँ और बच्चे की सेहत को जो ठीक करने के लिए क्या सजेस्ट करेंगे आप? जी बिल्कुल, इसके लिए हमें मुख्तलिफ जो है वो अवेयरनेस रेजिंग कंपेन्स, अवेयरनेस रेजिंग सेशंस करने पड़ेंगे। इस वक्त हमारे पास पाकिस्तान में कोई एरिया ऐसा मौजूद नहीं है जहां सोशल मीडिया इंट्रोड्यूस नहीं हुआ। जी तकरीबन ऑल ओवर द पाकिस्तान, ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है वो हर जगह पे सोशल मीडिया बड़ा फेमस हो गया है। लोग मुख्तलिफ किस्म की जो सोशल मीडिया चैनल्स हैं उनको देखते हैं, फेसबुक यूज करते हैं, इंस्टाग्राम यूज करते हैं, उसके अलावा बहुत सारे और चैनल्स हैं, व्हाट्सएप हो गया, तो उनके जरिए मास मीडिया कैंपेन्स भी हमें करनी चाहिए। फिर लोगों ने अपनी एक आइडियोलॉजी सेट की हुई है, लोग कुछ लोगों को आइडियल अपना समझते हैं, उन्हीं लोगों के थ्रू हम मैसेजेस डिलीवर करवा सकते हैं, बिल्कुल। रिलीजियस लीडर्स के जरिए हम मैसेजेस डिलीवर करवा सकते हैं, और इसके अलावा हम मुख्तलिफ और कैंपेन्स के अंदर लोगों को इनबिल्ड करके हम अपने प्रोग्राम की तरफ ला सकते हैं, जिससे प्रॉपर बर्थ स्पेसिंग हो और माँ और बच्चा दोनों ही सेहतमंद हो और उनकी ग़िज़ाई किल्लत जो है वो उससे भी महफूज रह सकें। जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुजफ्फर सईद साहब, जो रीड्स पाकिस्तान के मैनेजर प्रोग्राम्स नेटवर्किंग और कोऑर्डिनेशन हैं, हमारे साथ थे, जिन्होंने फैमिली प्लानिंग हमारे लिए क्यों ज़रूरी है और माँ और बच्चे की सेहत के लिए ये कितनी ज़रूरी है और हमारी इकानमी के लिए अब कितनी ज़रूरी है, उस पर बात की। इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। उम्मीद है डॉक्टर साहब फिर हमें टाइम देते रहेंगे ताकि हम आपको डे टू डे जो इस हवाले से आपके साथ कोऑर्डिनेशन में रहें और आपको जो भी अवेयरनेस दे सकें हम देते रहेंगे। मुझे और डॉक्टर मुजफ्फर सईद साहब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह।